बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलमान ख़ान और आप देख रहे हैं गुफ्तार चैनल। नाज़रीन, जो हमारा मुआशरा है, जो मशरक़ी मुआशरा है, जो पाकिस्तान का मुआशरा है, जो इस्लामिक मुआशरा है नाज़रीन, उसमें बाप गरूर होता है, वालिद एक आइडियल होता है, एक फ़ख्र होता है। इंसान जो है उसे देख कर जीता है, उसके नक्शे कदम पर चलता है, वो इंसान का फ़ख्र होता है। मैं बात कर रहा हूँ सबके वालिदैन की, सबके वालिद की, लेकिन आज मैं बात करूंगा स्पेशली इमरान रियाज़ ख़ान के बाप की। जब इमरान रियाज़ ख़ान को अदालत में लाया गया जज के सामने, तो वहाँ पर वो आज अफसरदा हुआ और जज से उसने कहा कि मुझ पर किसी भी किस्म का अगर आपने इल्ज़ाम लगाना है, मुझे जो भी कहे, मेरे बाप को कुछ ना कहे। नाज़रीन, बाप एक ऐसी हस्ती है कि जिसके बारे में कोई कुछ सुन नहीं सकता, और बाप अगर ईमानदार हो, असूल परस्त हो और वो एक निडर हो, तो फिर तो मेरे ख़्याल से कोई चीज़ ही नहीं रह जाती। अगर मरीम नवाज़ को अपना बाप, और इसमें वो हक बजानिब है, वो सबसे अच्छा नज़र आता है तो ठीक है, बाकी लोगों के लिए वो जैसे भी है, लेकिन उसके लिए अगर वो उसका साथ देती हैं तो मैं ऐसी बेटी पर फ़ख्र कर सकता हूँ। मैं ऐसी बेटी के लिए कह सकता हूँ कि यार, जो कि अपने बाप के साथ कम से कम खड़ी तो है। लेकिन आज आपने इमरान रियाज़ को वहाँ पर लेकर आए। मैं आपको अपनी लाइफ का एक बात बताता हूँ। इन माई स्टूडेंट लाइफ व्हेन आई वाज लाइक इन सेकंड और समथिंग लाइक दैट, तो मेरे वालिद साहब एक आर्मी के सूबेदार मेजर थे, रिटायर्ड हैं। उन्होंने बहुत ज़बरदस्त सर्विस की। 1971 की वॉर में भी वो शामिल थे, जो पाकिस्तान में जो हालात बने हुए थे, और वो अक्सर हमें अपनी बहादुरी के किस्से भी सुनाए करते थे। उन्होंने बहुत सी जगहों पर पाकिस्तान आर्मी की खिदमत भी की है। तो जब मैंने FSC की तो उन्होंने मुझे कहा कि आप ISSB के लिए टेस्ट दें। तो मैंने कहा चलें ठीक है, क्योंकि एक आर्मी के बाप की ये सबसे बड़ी ख्वाहिश होती है कि उसका बेटा जो है आर्मी में कैप्टन, मेजर, कर्नल और एंड सो ऑन बने। नाज़रीन, मैं इनिशियल टेस्ट में ही फ़ेल हो गया, और फेल होने के बाद जो मेरे वालिद साहब एक तो आर्मी में थे, ऊपर से पठान थे, तो उन्होंने मेरी खूब दुर्गत बनाई और हर वक्त मुझे बोलते रहते थे कि तुमसे एक टेस्ट पास नहीं हुआ, वरना मैं ये कर लेता, मैं वो कर लेता। मैं उस मेजर को जानता था, मैं उस कर्नल के साथ मेरी ये थी वो थी। बल्कि अक्सर मुझे कहा करते थे कि मेरी माँ, जो कि अगरचे कि वो मुआशरे के लिहाज से मेरी स्टेप थी, लेकिन मुझे बहुत मोहब्बत थी। वो छुप कर आके मुझे खाना देती थी। अब्बू कहते थे ये मेरे साथ खाना ना खाए, और सो एंड सो। तो मेरे जहन में ये बात बैठ गई, और कुछ अरसे के बाद जब दोबारा मैं थर्ड ईयर में मैंने दाखिला लिया, तो मैंने घर पे बताए बगैर ISSB दोबारा इनिशियल टेस्ट दिया। मैं इनिशियल में भी पास हो गया, मेरा मेडिकल भी हो गया और मेरा इंटरव्यू भी हो गया। अब ISSB की कॉल आनी थी। तो ये जब सब चीज़ें आई तो मैंने वालिद साहब को बताया। मैंने कहा अब्बू, मैंने इस तरह ये सारी चीज़ें कर ली, अब ये रह गए। माई फादर वॉज लाइक सो हैप्पी एंड ही हग्ड मी दैट टाइम, और उसने कहा कि बेटा अब इंशाल्लाह ये हो जाएगा तो वो हो जाएगा। आप देखें कि मैं जब ऑफिसर्स आते हैं, अफसर बन के आते हैं, मैं ज़रा आपको बता दूं, तो इनको जो ट्रेनिंग देते हैं, जो सेकंड लेफ्टिनेंट और कैप्टन होते हैं, जिनको जो ट्रेनिंग दी जाती है, मेरे वाले साथ FF में थे, तो वो FF के जो भर्ती सेंटर हैं वहाँ पर एबटाबाद में होते थे, जिसे काकुल भी कहते हैं, वहाँ पर होते थे। तो वो अक्सर यानी इनके जो उस्ताद होते हैं, जो इनको परेड सिखाते और इनको दूसरी चीज़ें सिखाते हैं, वो आलमोस्ट एक NCO होता है। NCO का मतलब ये है कि एक लास्ट नायक, हवलदार, ये रैंक होते हैं आर्मी के। तो मेरे वालिद साहब कह रहे थे कि वो मेरे उस्ताद थे, ये था वो था। तो हम ये झेलम से आगे, उस वक्त हमारी यूनिट ग़ालिबन जो है खारियाँ में थी, झेलम से आगे कहीं वो स्कीम पे गई हुई थी। जून जुलाई का महीने था, बहुत सख्त गर्मी थी। वालिद साहब के साथ हम जा रहे थे, उनके पास जो है पठानों की तरह एक चादर थी, वो पानी से गीली करते थे, कभी मेरे सर पे रखते थे, मुझे साथ अपने लेके चलते थे। आधी चादर मेरे ऊपर, आधी गीला करके लेके जाते थे। बड़ी मुश्किल से हम वहाँ पहुँचे। जब हम पहुँचे तो वहाँ पर 11 साढ़े 11 बजे का टाइम था। कोई एक कैप्टन, मेजर और इस तरह वो कर्नल साहब बैठे हुए थे। मेरे अब्बू ने जाके सिविल कपड़ों में थे, लेकिन सैल्यूट किया। साहब, मैं सूबेदार हिदायत ख़ान, और अपना पूरा बताया। उसने कहा जी आपको याद है मैं आपके साथ इधर था, वो था। शायद मेरे ख्याल से वही सिलेक्शन में थे, या जो भी था मुझे नहीं पता था। लेकिन अब्बू ने उनसे कहा कि जी ये मेरा बेटा है, और इसकी कॉल आ गई है, और अब बस अगर आप, ऊपर अल्लाह है और नीचे आप है, तो कर्नल साहब ने कहा कि ठीक है साहब, कोई बात नहीं, आप ना मुझे बता दीजिएगा, तो आप ऐसे कीजिएगा कि आ जाइएगा।
بنگلے پہ آ جائیے گا، یہ کرنل کے گھر کو بنگلہ کہا جاتا ہے۔ تو میرے ابو بڑے خوش ہوئے، واپس آئے اور انہوں نے مجھے کہا کہ ٹھیک ہے دیکھیں ہم چلیں گے تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ وہ سفر کے دوران واپس جب ہم لیٹے تو میں نے چاہا کہ میں اپنے والد صاحب کے، اپنے باپ کے پاؤں دباؤں۔ تو میں نے جب ان کے پاؤں پکڑے اور دبانے کے لیے کہا تو ایک دم سے انہوں نے کھینچے، ایک آرمی آفیسر کی طرح، ایک جوان کی طرح نے کہا میں ابھی اتنا کمزور نہیں ہوا ہوں بیٹا، اگر تمہیں پاؤں دبانے ہیں تو میں دبا دیتا ہوں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ مجھے بڑا عجیب لگا، اچھا بھی لگا اور بڑا بھی لگا، اور میرے والد صاحب نے مجھے کہا کہ بس دعا کرنا کہ تم ہو جاؤ۔ 2-3 دن کے بعد ہم راولپنڈی گئے۔ راولپنڈی ان کا گھر تھا جو بنگلہ جسے کہتے تھے۔ ہم صبح گئے تو کرنل صاحب 94-95 کی بات ہے تقریباً، تو ہم جب گئے تو وہاں پر اس وقت بہت سے بیٹ مین ہوتے تھے، اب تو آرمی نے وہ چیزیں ختم کر دی۔ تو وہ ایک عام سپاہی ہوتا ہے، تو وہ بیٹ مین آیا باہر اور وہ کام کرنے والا، اس نے کہا صاحب کرنل صاحب سی او صاحب گھر پہ نہیں ہیں۔ ہم چلے گئے، 3-4 گھنٹے کے بعد گرمی بہت زیادہ تھی، پھر آئے تو پھر انہوں نے کہا نہیں ہے۔ ہم نے کہا چلو شام کو آ جائیں گے، 4-5 بجے پھر آئے، تقریباً 8-9 بجے پھر آئے۔ میرے والد صاحب مجھے راستے میں کہتے کہ اب کرنل صاحب ہوں گے۔ تو جب اس دفعہ آئے تو وہ جو ان کے بیٹ مین تھے انہوں نے ساتھ آ کے میرے ابو کو کہا، وہ جانتے تھے ظاہر ہے وہ سپاہی ہوتا ہے اور ایک صوبیدار کی بڑی قدر ہوتی ہے، بڑا ایک عہدہ ہے آرمی کے اندر، صوبیدار میجر اور یہ ساری چیزیں۔ صوبیدار میجر ایک بابا ہوتا ہے پوری یونٹ کا، میرے والد صاحب صوبیدار میجر ریٹائرڈ تھے۔ تو انہوں نے کہا صاحب وہ سی او صاحب گھر پہ ہی ہیں لیکن شاید وہ آپ سے نہیں ملنا چاہتے۔ تو میرے ابو جو ہیں بہت ہی وہ دل برداشتہ ہوئے۔ میں نے ایسے ان کی طرف دیکھا تو جیسے وہ مجھ سے آنکھیں چرا رہے تھے، اور مجھے تو ان سے جب کوئی بات نہیں، نے کہا بیٹا کوئی بات نہیں، گھر میں کئی طرح کے مسائل ہو سکتے ہیں، یہ ہو سکتا ہے، آپ ٹینشن نہ لیں، میں یونٹ میں ان کو پکڑ لوں گا، یہ کر لوں گا۔ لیکن میرا دل بھی جو ہے ایک قسم کا جو ہے نا، تھوڑا سا مجھے یہ جو سیناریو بنا تھا، جو چیزیں تھیں، وہ مجھے اچھا نہیں لگا۔ تو میں صرف کہتا ہوں کہ ہمارا باپ جو ہوتا ہے وہ ہمارے لیے ایک ایسا فگر ہے کہ ہم اس کی کہ جتنا بھی اسے یاد کرے، جتنا بھی اسے کہے، اور اگر وہ اچھا ہو، ایماندار ہو۔ میرے والد صاحب نے بہت زبردست نوکری کی ہے، وہ ہمیشہ ایک ہی بات کرتے تھے کہ بیٹا جیسے میں نے نوکری کی ہے نا، جیسے میں اس یونٹ میں صوبیدار میجر آ کے بنا ہوں، ایسے کسی نے بھی نہیں کی، اینڈ سو آن۔ تو آج میں سوچ رہا تھا عمران ریاض خان کو کہ وہ اپنے باپ کے لیے لڑ رہا تھا، اپنے لیے نہیں لڑ رہا تھا۔ اس نے کہا میرے ساتھ جو کرنا ہے کر لیجئے۔ دیکھیں میں صرف ایک چیز جاننا چاہتا ہوں، بتانا چاہتا ہوں، جاننے سے زیادہ ہے، میں بتانا چاہتا ہوں، اور بتانا صرف یہ چاہتا ہوں ناظرین، سمپل سے ہیں کہ دیکھیں اپنے جھگڑوں میں، اپنے آپ سمجھے کہ اپنے غصے میں، اپنے بغض میں اس طرح کی حرکتیں، اس طرح کی چیزیں نہ کریں۔ وہ بندہ لاسٹ ٹائم جب گیا تھا 40 سال کا اندر گیا تھا، اور جب واپس آیا تو 60 سال کا تھا۔ مجھے لگتا ہے اسے اتنا دکھ نہیں ہوا ہوگا جتنا اس دفعہ اسے ہوا، کیونکہ عدالت میں اس نے کھڑے ہو کے کہا جج سے کہ جج صاحب میرا باپ بہت ایماندار آدمی ہے، وہ کوئی سرکاری ملازم بھی نہیں رہا، صرف اور صرف آپ اس ملک کو، اس ملک کی اخلاقیات کو، ایتھکس کو کہاں سے کہاں لے کر جا رہے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے؟ نہ کسی بڑے کی تمیز، نہ کسی چھوٹے کی، نہ عورت کی، نہ بچوں کی، نہ خواتین کی۔ دیکھ لیں ڈاکٹر یاسمین راشد جیسی عورتوں کو بھی آپ نے اندر بند کیا ہوا ہے۔ دیکھ لیں کہ وہ اعظم سواتی جیسے بوڑھے انسان کو آپ کہاں پر گھسیٹتے پھر رہے ہو، نہ ان کا کوئی قصور ہے، نہ انہوں نے کچھ کیا ہے۔ اگر کوئی بھی آواز اٹھاتا ہے، کوئی بات کرتا ہے تو آپ دبا لیتے ہیں۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہم کسی ایسے دور میں جی رہے ہیں، لگتا تو ایسے ہی ہے۔ پہلے کسی دور میں فرعون ہوتا تھا، قارون ہوتا تھا، نمرود ہوتا تھا، ابو جہل ہوتا تھا۔ مجھے تو لگتا ہے اس دور میں سارے ہی اکٹھے ہو گئے اور مظلوم عوام ہیں۔ میری تو صرف التجا ہے، میں التجا کر سکتا ہوں کہ اس طرح نہ کیجیے، کیونکہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہیں، اور جب وہ چلتی ہیں تو پھر وہ یہ نہیں دیکھتی۔ بہرحال ایٹ دا اینڈ ہم یہی کر سکتے ہیں۔ میں صرف عمران ریاض کے بارے میں صبح سے ایک ہی بات سوچ رہا تھا، اور میں اس کو کمپیئر کر رہا تھا، اس کی سچویشن کو سوچ رہا تھا، اور میں سوچ رہا تھا کہ وہ کس کرب سے گزر رہا ہے۔ وہ بندہ بھاگ کے واپس آتا ہے اور پولیس والوں سے کہتا ہے کہ میرے گھر پر نہ آؤ، میرے در و دیوار، میری چار دیواری کو پامال نہ کرو۔ وہ صرف عزت کے لیے آواز اٹھاتا ہے، تحریم کے لیے آواز اٹھاتا ہے، حرمت کے لیے آواز اٹھاتا ہے۔ میرے خیال سے کروڑوں لوگ ایسے ہیں، شاید پرابلم یہی ہے کہ وہ صبح اٹھتے ہیں تو سب سے پہلے
جو ہیں عمران ریاض کی آواز سنتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک ٹیچر ہیں، بڑے اچھے ٹیچر ہیں. میں نے ان سے کہا، میں نے کہا سر آج آپ دیر سے آئے. خیر ہے، 2-3 منٹ دیر ہوتی ہیں تو ہمارے وہاں ریڈ لائن لگ جاتی ہے، سیلری کٹتی ہے اینڈ سو آن. انہوں نے کہا یار میں عمران ریاض کا ویلاگ سن رہا تھا. اگر اس کو کروڑوں لوگ سنتے ہیں تو اس کی آواز میں کوئی تو ایسی بات ہے. آپ اپنے کردار میں، اپنے گفتار میں اور اپنے کریکٹر میں ایسی باتیں لائیں کہ جو لوگ آپ کو بھی سنیں اور آپ کو بھی سچا کہے. یہ دنیا ہے پیارے، ادھر جو سچ بیچے گا وہی بکے گا، جو سچ بولے گا اسے سنا جائے گا، جو اچھا ہوگا اسے سنا جائے گا. کیونکہ اس وقت ہم اس سٹیج پر آ گئے کہ ایمان جو ہے وہ اس کا آخری درجہ ہے. نہ تو ہم ہاتھ سے روک سکتے ہیں، نہ تلوار سے روک سکتے ہیں، نہ زبان سے کچھ کہہ سکتے، دل میں ہی کچھ اس کے لیے برا خیال کر سکتے، اس سے زیادہ نہیں. ایٹ دا اینڈ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. اللہ حافظ.